لاہور کے باسیوں کے لیے اچھی خبر، چبرجی کی تزئینوں اور آرائش کا کام مکمل ہونے میں رہ گیا بس 2 ماہ کا انتظار۔ 2 سال قبل شروع ہونے والے پروجیکٹ پر 40 ملین روپے کی لاگت آئی۔ چبرجی کی فلورنگ اور فریسکو ورک دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے، پائپس ڈال دیے گئے ہیں جبکہ سیوریج اور زمینی کام بھی جاری ہے۔ چبرجی کو مخصوص وقت کے لیے کھولنے اور غیر متعلقہ افراد کا داخلہ بند کرنے کے لیے عمارت کے گرد جنگلے بھی نصب کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ آرکیالوجی مقصود احمد نے کام 2 ماہ میں مکمل کرانے اور شہریوں کو پہلے سے زیادہ خوبصورت باغ تحفے میں دینے کی یقین دہانی کرائی، جبکہ مزدوروں کے مطابق منصوبہ مکمل ہونے میں ابھی بھی 3 سے 4 ماہ باقی ہیں۔ کنزرویشن اور یہ جو مزیک ٹائل ورک کا کام ہے یہ تقریباً تکمیل کے آخری مراحل پہ ہے اور امید کی جاتی ہے کہ اگلے 2 ماہ میں یہ کام مکمل ہو جائے گا۔ جیسے یہ کام مکمل، اس کی جو ہے نا 4 دیواری کا کام تقریباً جو ہے نا وہ بھی تقریباً 70% مکمل ہے اور باقی کا کام وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ ہی مکمل۔ چبرجی کی لینڈ سکیپنگ کا کام پی ایچ اے کے سپرد کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین بلال احمد کے ساتھ دنیا الیاس، لاہور نیوز۔